کہ ہے پیش نظر ہے پیش نظر ہے آ جی رحمت ہی رحمت ادھر میرے خواجہ ادھر آلہ حضرت بات ہے پیش نظر ہے پیش نظر ہے پیش نظر ہے آج رحمت ہی رحمت ادھر میرے خواجہ ادھر آلہ حضرت ہے پیش نظر حضرت عطا کر رہے ہیں عطا کر رہے ہیں غلاموں کو جلالہ ادھر میرے خواجہ ادھر آنا نعرے تکبیر نعرے رسالہ نعرے غوثیت مسلک اعلی حضرت نعرے تکبیر نعرے رسالہ نعرے غوثیت مسلک اعلی حضرت فیضان اعلی حضرت آل انڈیا نعتیہ مشاعرہ آل انڈیا نعتیہ مشاعرہ شاعر ملک ہندوستان جناب اسلام رضا نعیمی مراد آبادی نعرہ تکبیر صدر مشاعرہ قاری رفاقہ صاحب قبلہ نعرہ تکبیر عطا کر رہے ہیں غلاموں کو جلالہ ادھر میرے خواجہ ادھر آلہ حضرت پیش نظر کہ محبت کے دشمن حماقت نہ کرنا اور ہمیں آزمانے کی ہمت نہ کرنا محبت کے دشمن محبت کے دشمن محبت کے دشمن حماقت نہ کرنا اور ہمیں آزمانے کی ہمت نہ کرنا کہ محبت کے دشمن حماقت نہ کرنا اور ہمیں آزمانے کی ہمت نہ کرنا کیوں کہ چلے گی نہ ہر ہرگز چلے گی نہ ہر ہرگز کسی کی سیاست ادھر میرے خواجہ ادھر نعرہ تکبیر نعرہ رسالت فیضان غوث اعظم فیضان غریب نواز مسلک اعلی حضرت نعرہ تکبیر نعرہ رسالت چلے گی نہ ہرگز کسی کی سیاست ادھر میرے خواجہ ادھر ادھر آلہ حضرت عطا کہہ رہے ہیں غلاموں کو جلالہ ادھر میرے خواجہ ادھر آلہ حضرت محبت سے بولے سبحان اللہ اور محبت سے بول دیجئے یا رسول اللہ کہ یہاں شیر ہے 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 کوئی بلی نہیں ہے اور غریبوں کا دل ہے یہ دلی نہیں کہ یہاں شیر ہے یہاں شیر ہے یہاں شیر ہے کوئی بلائی نہیں ہے غریبوں کا دل ہے
کہ محبت سے کرتے محبت سے کرتے ہے دل پر حکومت ارے ادھر میرے خواجہ ادھر آنا زندہ باد سبحان اللہ بہت بڑھیا بہت بہت زندہ باد محبت سے کرتے محبت سے کرتے ہے دل پر حکومت ادھر میرے خواجہ ادھر اعلی حضرت عطا کر رہے ہیں غلاموں کو جلہ ادھر میرے خواجہ ادھر اعلی حضرت